तड़पता है मेरा दिल और तरसती है मेरी आँखें, बुला लो अब मदीने में। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नज़ारा चैनल के मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन, अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन मुहतरम, आज की वीडियो में हम आपको हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम और हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम की मुलाक़ात के बारे में बताएंगे, और ये भी बताएंगे कि जब हज़रत मूसा और हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम एक साथ सफ़र किए तो दौरान सफ़र हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने कुछ अजीब व गरीब चीज़ें देखीं। वो ये कि ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने एक कश्ती पर सवार होकर दरिया को पार किया। कश्ती वालों ने पैसा भी नहीं लिया, मगर ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने उनकी कश्ती को तोड़ दिया। सफ़र के दौरान ही आपने एक बच्चे को बग़ैर किसी वजह के कत्ल कर दिया। एक बस्ती में पहुंचने के बाद आपने देखा कि एक दीवार गिरने वाली है, तो आपने उस दीवार को सीधी कर दिया। हालांकि आप अलैहिमुस्सलाम भूखे थे, मगर उन लोगों ने खाने के लिए भी नहीं पूछा। इन तमाम वाक़यात में क्या हिकमतें पोशीदा थीं और आपने आखिर ऐसा क्यों किया, जानने के लिए वीडियो में आखिर तक बने रहें। एक मर्तबा हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम बनी इसराइल को खुतबा देने के लिए खड़े हुए। आपसे लोगों ने पूछा कि लोगों में सबसे ज़्यादा जानने वाला कौन है? आपने फरमाया कि मैं हूँ। तो रब ताला ने आप पर इताब फरमाया, क्योंकि मूसा अलैहिस्सलाम ने सवाल के जवाब को रब ताला की तरफ मंसूब नहीं किया। हालांकि ये कहना चाहिए कि अल्लाह बेहतर जानता है। अल्लाह ताला ने आपकी तरफ वही की कि मेरे बंदों में से एक बंदा तुमसे ज़्यादा जानता है। मूसा अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया, ऐ हमारे रब, मैं उनसे कैसे मिल पाऊँगा? अल्लाह ने फरमाया, तुम अपने थैले में एक मछली रख लो, जहाँ तुम्हारी मछली गुम हो जाए वहीं तुम्हारी उनसे मुलाकात हो जाएगी। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने अपने खादिम हज़रत यूशा बिन नून अलैहिस्सलाम को साथ लिया और हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम से मुलाकात की गरज से सफ़र शुरू कर दिया। चलते चलते हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम एक जगह आराम की गरज से रुक गए और वहीं पर आप सो गए। मछली आपके थैले में से कूदकर समंदर में चली गई। नींद से बेदार होकर आप अलैहिस्सलाम फिर चलने लगे। जब दोपहर के खाने का वक्त हुआ तो आपने अपने शागिर्द से मछली मांगी। उन्होंने कहा, फलां चट्टान के पास जहां आप सो गए थे मछली कूदकर समंदर में चली गई। आपने फरमाया, हमें उसी जगह की तो तलाश थी। बहरहाल आप कदमों के निशानात की मदद से उस जगह पहुंच गए। मूसा अलैहिस्सलाम ने देखा कि एक बुज़ुर्ग कपड़ों में लिपटे हुए बैठे हैं। जब मूसा अलैहिस्सलाम ने उनसे सलाम किया तो उन्होंने ताज्जुब से कहा, इस ज़मीन में सलाम करने वाले कहाँ से आ गए? उन्होंने पूछा, आप कौन हैं? आपने फरमाया, मैं मूसा हूँ। उन्होंने कहा, कौन मूसा? क्या आप बनी इसराइल के मूसा हैं? आपने फरमाया कि जी हाँ। फिर हज़रत ख़िज़्र ने फरमाया कि ए मूसा अलैहिस्सलाम, मुझे अल्लाह ताला ने एक ऐसा इल्म दिया है जिसको आप नहीं जानते, और आपको अल्लाह ने ऐसा इल्म दिया है जिसको मैं नहीं जानता। फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि ए ख़िज़्र, क्या आप हमें अपने साथ चलने की इजाज़त देते हैं, ताकि अल्लाह ने जो आपको इल्म दिया है आप कुछ मुझे भी सिखाएं। हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने कहा, आप मेरे साथ सब्र न कर सकेंगे। हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मैं इंशाअल्लाह सब्र करूँगा। हज़रत ख़िज़्र ने कहा, अगर आप मेरे साथ चलना चाहते हैं तो एक शर्त है कि आप मुझसे किसी बात के मुताल्लिक़ कोई सवाल नहीं करेंगे, यहाँ तक कि मैं आपको ख़ुद बता दूँ। इस अहद व मुआहदे के बाद हज़रत ख़िज़्र अलैहिस्सलाम ने हज़रत मूसा
اور حضرت یوشع بن نون علیہ السلام کو اپنے ساتھ لے کر سمندر کے کنارے کنارے چلنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ یہ تینوں حضرات ایک کشتی میں سوار ہو گئے۔ کشتی والوں نے ان لوگوں سے کرایہ بھی نہیں مانگا۔ جب یہ لوگ کشتی میں بیٹھ گئے تو حضرت خضر علیہ السلام نے اپنے جھولے میں سے کلہاڑی نکالی اور کشتی کو پھاڑ کر اس کا ایک تختہ نکال کر سمندر میں پھینک دیا۔ یہ منظر دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کر سکے اور خضر علیہ السلام سے یہ سوال کر بیٹھے، اخرقتها لتغرق اہلها لقد جئت شیئا امرا، یعنی کیا تم نے اس لیے چیرا کہ تم اس کے سواریوں کو ڈبا دو؟ بے شک تم نے یہ بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ کیا میں نے آپ سے نہیں کہا تھا کہ آپ میرے ساتھ صبر نہیں کر سکیں گے؟ موسیٰ علیہ السلام نے معذرت کرتے ہوئے فرمایا کہ میں نے بھول کر سوال کر دیا، لہٰذا آپ میری بھول پر گرفت نہ کیجیے۔ پھر یہ حضرات کچھ دور آگے چلے۔ حضرت خضر علیہ السلام نے ایک نابالغ بچے کو دیکھا جو اپنے ماں باپ کا اکلوتا بیٹا تھا۔ خضر علیہ السلام نے گلا دبا کر اور زمین پر پٹک کر اس بچے کو قتل کر ڈالا۔ یہ ہوش اڑا دینے والا منظر دیکھ کر موسیٰ علیہ السلام صبر نہ کر سکے اور آپ نے ذرا سخت لہجے میں خضر علیہ السلام سے کہہ دیا، اقتلت نفسا زکیۃ بغیر نفس لقد جئت شیئا نکرا، یعنی موسیٰ علیہ السلام نے کہا کہ تم نے ایک ستھری جان بغیر کسی جان کے بدلے قتل کر دی ہے، بے شک تم نے بہت بری بات کی۔ حضرت خضر علیہ السلام نے کہا کہ میں نے آپ سے پہلے ہی نہیں کہہ دیا تھا کہ آپ میرے ساتھ ہرگز صبر نہ کر سکیں گے؟ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے فرمایا کہ اچھا، اب اگر اس کے بعد میں آپ سے کچھ پوچھوں تو آپ میرے ساتھ نہ رہیے گا۔ ان حضرات نے پھر اپنا سفر جاری رکھا، یہاں تک کہ یہ لوگ ایک گاؤں میں پہنچے اور گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا، مگر گاؤں والوں میں سے کسی نے بھی ان صالحین کی دعوت نہیں کی۔ پھر ان حضرات نے گاؤں میں ایک دیوار گرتی ہوئی دیکھی تو خضر علیہ السلام نے اس میں اعظم پڑھ کر دیوار سیدھی کر دی۔ حضرت موسیٰ علیہ السلام گاؤں والوں کی بد اخلاقی سے بیزار تھے ہی، آپ کو غصہ آ گیا، برداشت نہ کر سکے اور یہ فرمایا، لو شئت لاتخذت علیہ اجرا، کہ اگر تم چاہتے تو اس پر کچھ مزدوری لے لیتے، یعنی ہم نے گاؤں والوں سے کھانا طلب کیا مگر ان لوگوں نے ہمیں کھانا نہیں دیا اور آپ نے بغیر کسی احسان کے ان کی دیوار ٹھیک کر دی۔ آپ نے جو دیوار ٹھیک کی اس کے بدلے میں کچھ معاوضہ لے لیتے۔ یہ سن کر حضرت خضر علیہ السلام نے کہہ دیا کہ اب میرے اور آپ کے درمیان جدائی ہے، کیونکہ آپ ہمارے ساتھ صبر نہ کر سکے، اور ہاں، جن چیزوں کو دیکھ کر آپ صبر نہ کر سکے ان کا راز میں آپ کو بتا دوں گا۔ سنیے، جو کشتی میں نے پھاڑ ڈالی وہ چند غریب لوگوں کی تھی، جس کی آمدنی سے وہ لوگ اپنا گزر بسر کرتے تھے، اور آگے ایک ظالم بادشاہ تھا جو اچھی کشتیوں کو چھین لیا کرتا تھا اور خراب کشتیوں کو چھوڑ دیا کرتا تھا، تو میں نے جان بوجھ کر اس کشتی کو توڑ دیا تاکہ ظالم بادشاہ ان لوگوں سے وہ کشتی نہ لے۔ جس لڑکے کو میں نے قتل کر دیا ان کے ماں باپ بہت نیک تھے اور وہ لڑکا پیدائشی کافر تھا، اس کے والدین بچے سے بڑی محبت کرتے تھے۔ ہمیں خوف ہوا کہ کہیں یہ لڑکا اپنے ماں باپ کو کفر میں مبتلا نہ کر دے، اس لیے میں نے لڑکے کو قتل کر کے اس کے والدین کو کفر سے بچا لیا۔ اب اس کے والدین صبر کریں گے تو اللہ تعالیٰ اس لڑکے کے بدلے اس کے والدین کو ایک بیٹی عطا فرمائے گا، جس کی شادی ایک نبی سے ہوگی، اور اس کے شکم سے ایک نبی پیدا ہوگا جو ایک امت کو ہدایت کرے گا۔ دیوار کو سیدھی کرنے کا راز یہ تھا کہ وہ دیوار 2 یتیم بچوں کی تھی، جس کے نیچے ان دونوں کا خزانہ تھا اور اس کا باپ نیک آدمی تھا۔ اگر ابھی وہ دیوار گر جاتی تو گاؤں والے وہ خزانہ لے لیتے، اور اللہ نے چاہا کہ یہ دونوں بچہ جوان ہو کر اپنا خزانہ لیں،
اس لیے میں نے دیوار کو گرنے نہیں دیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی ان بچوں پر مہربانی ہے۔ اے موسیٰ علیہ السلام، آپ یقین و اطمینان رکھیے کہ میں نے جو کچھ بھی کیا اپنی طرف سے نہیں کیا، بلکہ یہ سب میں نے اللہ تعالیٰ کے حکم سے کیا ہے۔ اس کے بعد موسیٰ علیہ السلام اپنے وطن واپس آ گئے۔ تو ناظرین، آج کی ویڈیو میں بس اتنا ہی۔ امید کرتا ہوں آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک اور شیئر کریں، اور ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کریں۔ پھر انشاءاللہ کسی اگلی ویڈیو میں ہماری ملاقات ہوگی۔ جب تک کے لیے اللہ حافظ۔